سیالکوٹ میں سابقہ وفاقی وزیر، مرکزی رہنما، پاکستان تحریک انصاف ڈاکٹر فردوس، عاشق اعوان، صاحبہ ڈاکٹر اکرم، آرائیں، لیزر آئی کیئر سینٹر سیالکوٹ کوبے چاک کیمپس کا افتتاح کیا۔ افتتاح کے موقع پر شرکت کی سابق ایم پی اے چودھری طاہر محمود ہندلی، پی پی 39 رہنما پاکستان تحریک انصاف چودھری منور حسین، بہو انور حویلی والے، عتیق حسین شاہ، چودھری طلعت ورچ ایڈوکیٹ اور دیگر سیاسی سماجی شخصیت نے شرکت کی۔